मोहब्बत दिल पे दस्तक किस्त नंबर 30 हिस्सा नंबर 1। आखिर इस लड़की के साथ मसला क्या है? क्यों नहीं निकलती अपने कमरे से? पीछे दिन ही कितने रह गए हैं? तुम्हारी अपनी तबीयत ठीक नहीं रहती, क्या क्या देखोगी तुम? नगीन की रविश ने सालहा बेगम को परेशान कर रखा था। अभी भी वो सबा से कह रही थी और वो चाह के भी असल बात ना बता पाई। सब ठीक हो जाएगा, लड़ लेने दे इससे खुद से, फिर इसे सुकून मिल जाएगा। यूं अकेली तो वो ख़त्म हो जाएगी। जब फैसला कर ही लिया है तो जहन को बदले। ये इतना आसान तो नहीं मामा। जब यादें जोर मारती हैं तो इंसान का बस नहीं चलता, सोच को रोकना इख्तियार से बाहर हो जाता है। वो भी संभलने की कोशिश कर रही है, फैसला तो कर ही चुकी है, आगे भी अल्लाह बेहतर ही करेगा। सबा ने इन्हें बहलाने की कोशिश की। तुम इसे बुलाओ तो, आज मैं इससे खुद बात करती हूँ। यूँ सताए कि अब माँ को। वो वाकतन परेशान थी। सबा गहरी सांस भरती नगीन के कमरे की तरफ बढ़ गई। वो मुंह सर लपेटे पड़ी थी। सबा ने इसे जबरदस्ती उठाया। लाल बूटी जैसी आंखें लिए वो गम से बेहाल और दर्द से चूर दिखाई दे रही थी। इसकी बिखरी हालत देखकर खुद सबा का दिल मुट्ठी में आ गया। गुज़श्ता दिनों में वो अच्छी तरह जान गई थी कि दिल पे पाँव रखकर कोई भी फैसला करना आग का दरिया पार करने के मुतरादिफ होता है। वो नौफल जैसे बदगुमान शख्स को छोड़ने का फैसला नहीं कर पा रही थी, तो अनस जैसे दिलरुबा शख्स के बदले किसी और का होना नगीन कैसे बर्दाश्त कर लेती? क्यों खुद को यूं तकलीफ पहुंचा रही हो, बल्कि मरने वाले को भी? सबा ने सख्त लहजे में बात का आगाज किया तो इसकी बात सुनते ही नगीन की आंखें बरसने लगी। मैं ये शादी नहीं करूंगी सबा, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है? और कुछ नहीं, उठो, बाहर चल के ताज़ा हवा खाओ, सब सही गलत पता चल जाएगा। इसने हल्के फुल्के लहजे में कहा तो नगीन को यूं लगा जैसे वो इसकी बात को कोई अहमियत ही नहीं दे रही हो। मैं अनस को नहीं छोड़ सकती, वो चीख कर बोली। किस हैसियत से? सबा ने यकलख्त सर्द लहजे में पूछा तो वो इसी अंदाज में बोली, वो मेरे शोहर हैं। शोहर है नहीं थे। सबा ने बड़ी बेदर्दी से तस्हीह की थी। कम अज कम नगीन को तो यही लगा। वो अब भी मेरे शोहर हैं, पास नहीं तो क्या हुआ? वो तेज लहजे में बोली थी। बेवकूफ़ों जैसी बातें मत करो नगीन, सबा ने बड़े तहम्मुल से इसे समझाया। वो फटी फटी निगाहों में बेयकीनी भरे इसे देख रही थी। औरत को एक शोहर के होते दूसरी शादी की इजाज़त नहीं, इसलिए शोहर की वफात के फौरन बाद वो इसके लिए नामहरम हो जाता है। इस लिहाज से तुम खुद सोच लो कि तुम क्या करने जा रही हो। सबा ने फिर से कहा तो वो चीखी। वो मेरे बच्चे का बाप था, वो बच्चा जो पैदा होने से पहले ही खुदा के पास चला गया। अगर वो जिंदा होता तो तुम बेशक इसके सहारे बैठकर अनस भाई को याद करती रहती, मगर अब नहीं। सबा ने कहते हुए जैसे इसकी जान ही निकाल ली थी। तुम चाहो तो किसी आलिम से ये मसला पूछ सकती हो, मैं कुछ नहीं जानती। नगीन के आंसुओं में रवानी आ गई। सबा थक हार कर इसके पास बैठ गई। अच्छे शख्स को अच्छे मायनियों, अच्छी यादों में याद तो रखना चाहिए निकी, मगर यूं किसी के लिए पूरी जिंदगी तज देना निरी बेवकूफ़ी है। इसका हाथ थामकर कहा तो वो तलखी से बोली, ये तो सोच लो, जिसके मुतालिक तुम बात कर रही हो वो तुम्हारा भाई है। मुझे इस हकीकत से इनकार नहीं, मगर ये भी सच है कि मैं तुम्हें हंसता बसता देखना चाहती हूँ। और अमाद भाई भी एक बेहतरीन इंसान है, बिल्कुल भाईजान जैसे। सबा ने दिल से उठती टीसे दबाते हुए कहा तो वो तड़प उठी। अनस से मत मिलाओ किसी को, कोई भी उन जैसा नहीं हो सकता। हर किसी की अपनी शख्सियत, अपना मुकाम होता है निकी। तुम गैर जामदारी से सोचोगी तो बेहतर फैसला कर पाओगी। ज़िंदगी में अब वो मुकाम आ गया है जब खुद को इसके झारे पर छोड़ देने में ही अक्लमंदी है। मुझे देखो, मैं सिर्फ खुद अपने लिए सोचती तो अब तक कोई इंतहाई फैसला कर लेती, मगर मैंने हर बार खुद से पहले खुद से मुंसलिक रिश्तों के मुतालिक सोचा। तभी इतनी क़यामत सह जाने के बाद भी तुम मुझे दोबारा इस घर में देख रही हो। वो बेहद यासियत से बोली तो नगीन इसके शाने से पेशानी टेक कर सिसक उठी। मैं मर जाऊंगी सबा, मैं खुद को किसी और के हवाले नहीं कर सकती। ये कैसी बेवकूफ़ी जल्दबाजी की मैंने। बेवकूफ़ी में भी बहुत अच्छा फैसला किया है तुमने नगीन। सब बहुत खुश, बहुत मुतमईन है। सबा ने अपने आंसू पीते हुए इसे थपका। मैंने भी तो फैसला करते वक्त सिर्फ तुम्हारे और भाईजान के मुतालिक ही सोचा था, खुद का तो इस वक्त ख्याल भी नहीं आया था। और तुम लोग अभी भी इसी सीढ़ी पर हो, फिर मैं ये कुर्बानी क्यों दूँ? वो फिर से जज्बाती होने लगी। उसी वक्त नौफल अंदर दाखिल हुआ। बहुत हो गई बेवकूफ़ी निकी, अगर मुझे ज़िंदगी गुजारने का ढंग नहीं आया तो कम अज़ कम तुम ही अक्लमंदी का सबूत दो। उसके अंदाज से लग रहा था कि वो इनकी
की गुफ्तगू का कुछ न कुछ हिस्सा जरूर सुन चुका है। बरहमी इसके लबो लहजे से टपक रही थी। सबा ने लब भींचे। वो इस शख्स के साय से भी बचना चाह रही थी। इसकी बात सुनकर निगी रोने लगी। नौफल मौम हो गया। अगर तुमसे ये फैसला हो ही गया है तो इसे खुदा की तरफ से बेहतर ही समझो। अमाद बहुत अच्छा इंसान है, इसने कहा तो सबा की इसकी जानिब उठती निगाह बेहद सुलगती हुई थी। वो बेख्तियार सबा से निगाह चुरा गया। यह सब आपका कसूर है, इतनी जिंदगियों को तलपट करके रख दिया, आपकी बेहद जज्बात कहते हैं। नगीन ने इसे मोरदिल इल्जाम ठहराया तो नौफल के चेहरे से यासियत झलकने लगी। ये अपने फैसले में आजाद है निगी, मैं इस पर अब और जबर नहीं करना चाहता। मैंने जो किया वो मेरी नादानी थी। वो यकलख्त चुप हो गया। इसकी रंगत शिद्दत जज्बात से सुर्ख पड़ रही थी। शायद इसे एहसास हुआ कि अपनी गलती का इतराफ़ करने की ये सही जगह नहीं है। तब भी वो बहुत संजीदगी से बोला, अब अगर तुम अपने फैसले पर कायम रहोगी तो शायद मैं कभी मीर हाउस वालों के सामने सुरखरू हो सकूं और अमाद के सामने भी। कदरे तौक़ुफ़ के बाद इसने मध्यम लहजे में कहा तो नगीन के आंसू थमने लगे। नौफल चला गया था। सोचों के तानों बानों से उलझती वो दोनों वहीं रह गई। अस्सलामुअलैकुम सामईन और नाज़रीन, इन्फो विद अनम में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मज़ीद नावल सुनने के लिए, ख्वाब की ताबीर जानने के लिए और बहुत सारी दूसरी मालूमात के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आप कोई भी वीडियो हमारी सबसे पहले हासिल कर सकें। नौफल ने याले की खिलखिलाहट और चहचहाहट को बेहद हैरत से देखा। बहुत अरसे के बाद वो पुरानी वाली बेहद फ्रेश और हसीन तर याले लगी थी। पारस पत्थर हाथ लग गया है क्या? नौफल ने इसे अपने ऑफिस में पाकर कुर्सी ऑफर करते हुए पूछा तो इसने कहकहा लगाया। फिर मज़े से बोली, पारस पत्थर तो जाने कब से मेरे पास पड़ा था, मैं इसे नादानी में ठोकरों पर रखे हुए थी। लगता है खान ने फिर से पटा लिया है तुम्हें। नौफल मुस्कुराया। जवाब में याले ने इसे सारी तफसील कह सुनाई। ओ गॉड, इस कदर फिल्मी स्टोरी, नाकाबिले यकीन। वो मुतहय्यर था। अब सूरत हाल ये है कि न सिर्फ शुमोइल पुलवशे को तलाक दे चुका है बल्कि फुरकान लाला भी इद्दत पूरी होने के बाद इससे निकाह करने के लिए तैयार है। बस फिर पुलवशे के पेपर तैयार हो जाएंगे तो वो फुरकान लाला के साथ फिर से कनाडा। वो हंसी थी। और हवेली वाले, इनको जब पता चलेगा तब देखी जाएगी। अभी तो फिलहाल अब सबसे फुरकान लाला की आमद भी छुपाई गई है। हो सकता है मैं और शुमोइल भी न्यूयॉर्क शिफ्ट हो जाएं या फिर बाबा जान को एतमाद में लेकर सूरत हाल से आगाह कर दें। वट एवर, याले ने मुस्कुराते हुए कहा। नौफल ने गहरा सांस भरते हुए पुश्त कुर्सी से टकाई। और जो मेरा और शुमोइल का ताल्लुक खराब हुआ है इसका क्या? वो तो तुम जानो और तुम्हारा दोस्त। वो मजे से हंसी। ब्रोड्स, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ। नौफल ने तासुब से कहते हुए इसे आंखें दिखाई। वो बहुत स्वीट नेचर बनता है नौफल। वो दफतन संजीदा हो गई। मेरी बदएतमादी की इतनी भी सजा नहीं दी इसने कि एक सख्त निगाह ही मुझ पर डाल देता। तुम्हारा तो फिर बहुत अच्छा दोस्त है। इस बात ने नौफल को जाने क्या कुछ याद करा दिया। सब मेरा ही कसूर है याले, मुझे ही रिश्तों को निभाने का हुनर नहीं आता। बहुत ज़्यादा शिद्दत पसंदी ने मुझे कभी होशमंदी का सबक सीखने ही नहीं दिया, या शायद मुझे एतमाद का सलीका नहीं आता। जिन्हें चाहा जाए इन्हें कदम कदम पर इम्तिहान में तो नहीं डाला जाता ना, मगर मैंने ऐसा किया। शायद मुझे चेहरे पढ़ने का हुनर भी नहीं आता, वगरना मैं इसकी मासूमियत, इसकी पाकीज़गी के आगे अपना शक हार जाता। मैं आंखों की जुबान से भी ना हलत हूँ याले, वगरना इन आंखों से झलकता अपना अक्स पाकर अपनी जुबान से इन तीरों को ना निकलने देता जो इसका जिगर छीलने कर गए। इसके एतमाद, इसके मान, इसके मोहब्बत को लहू लहू कर गए। वो मोहब्बत जो इसने अव्वल रोज से मुझसे की, और मैंने इसे इल्तफात की एक निगाह भी नहीं बख्शी। वो कहते कहते हाँफने लगा था। इसे एक पल को भी एहसास नहीं हुआ कि बात कहाँ से कहाँ आ निकली थी। याले गंग सी इसे देख रही थी। कौन? इसने सरगोशी में पूछा। सबा। नौफल ने थक कर आंखें मूंद ली। याले को शदीद झटका लगा। इसकी आंखों में बेयकीनी उतर आई। दिल बहुत परेशान हुआ था। क्या है तुम्हारे और इसके बीच? बहुत कुछ, या शायद कुछ भी नहीं। वो यूं ही आंखें मूंदे बड़बड़ाया। याले ने तवज्जो से उसे देखा। कतरे बड़ी हुई शेव और आंखों के गिर्द पड़े हल्के। वो काफी कमजोर लग रहा था। क्या बेवकूफी करते रहे हो नौफल? सबा जैसी दिल में छुपा के रखने वाली लड़कियों को यूं रोलते रहे हो? उसे यकीन नहीं आ रहा था। नौफल ने सुर्ख होती आंखें खोलकर इसे देखा और आज़ुर्दगी से मुस्कुरा दिया। देखा ना, बहुत ज़्यादा शिद्दत पसंदी वाकई अच्छी नहीं होती। तुम सही कहती थी याले, मुझे मोहब्बत करने का सलीका नहीं आता। फौरी फैसला और फौरी अमल, उसी कॉल ने डुबोया है मुझे। सबा कहाँ है? याले बेचैन हो उठी। यही है, या शायद कहीं भी नहीं। वो मुतासफाना अंदाज में बोला। ओ गॉड, याले परेशान होने लगी। गुज़िश्ता तमाम अरसा में जब वो शुमोइल से बरगुज़िश्ता हो रही थी तब वो इसे कैसे दिल जले
چلے مشورے دیا کرتا تھا جیسے محبت سے اس کا ایمان اٹھ گیا ہو۔ تم اس قدر انتہا پر کیوں اتر آئے نوفل؟ کیوں محبت کو پا کر بھی نامرادی اپنا نصب بنا لیا؟ یالے نے دکھ سے کہا تو اس کی ہونٹوں پر پھیکی سی مسکراہٹ بکھر گئی۔ ہم جیسے بےحد شدت پسند لوگوں کا یہی مسئلہ ہوتا ہے یالے، ہم ہر چیز، ہر رشتہ پرفیکٹ چاہتے ہیں، ان کی کوئی کمی، کوئی سقم برداشت نہیں ہو پاتا ہم سے۔ ادینا تو صرف ایک ذریعہ بنی، در حقیقت تو میرے اندر کی خامیاں کھل کے سامنے آئیں۔ میں خود کو ہر لحاظ سے مکمل کہتا تھا، کس قدر ادھورا ہوں اس خالق حقیقی کے سامنے جس کی ذات کامل ہے، جس کی کاملیت پر کسی کو شبہ نہیں۔ خود کو بہترین سمجھنے کا غرور ہی آج مجھے خاک پہ لے آیا ہے۔ محبت کو پا کر بھی اسے محسوس نہیں کر پایا، دل اور آنکھوں پہ یوں مہر لگی کہ حقیقت سامنے رہی اور مجھے دکھائی نہ دی۔ حیف سد حیف، اس کی آواز بوجھل ہو کر گم سی ہونے لگی۔ وہ تم سے بہت محبت کرتی تھی نوفل، کبھی مجھ سے اپنا آپ شیئر کرتے تو میں تمہیں بتاتی اول روز سے وہ مجھ سے کتنا جالس ہوتی تھی، یہ سمجھ کر کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو۔ وہ خوبصورت چہرے اور خوبصورت دل والی لڑکی جس نے شاید کبھی کسی سے نفرت نہ کی ہوگی، تمہاری خاطر مجھ سے جلنے لگی، اور پھر جب اسے پتا چلا کہ میں شموئیل کو چاہتی ہوں تب اس کی آنکھوں کی چمک میں کبھی نہیں بھلا سکتی۔ وہ تمہاری بے اتنائی کے باوجود تم سے محبت کرتی تھی۔ یالے کو تعصب سے کہتے ہوئے اس پر غصہ آنے لگا۔ بے وقوف لگتے ہیں مجھے وہ لوگ جو محبت کو یوں گنوا دیتے ہیں جیسے مٹھی سے ریت۔ تم کچھ بھی کہہ لو، حق بجانب ہو۔ نوفل کے ہونٹوں پر زخمی مسکراہٹ دے کر یالے ٹھنڈی پڑ گئی۔ تم بہت غلط کر چکے ہو نوفل، اب اس کا کفارہ کیسے ادا کرو گے؟ وہ جو کہے گی اب جیسے وہ چاہے گی۔ نوفل کا لہجہ مضبوط تھا، اور اگر اس نے جدائی چاہی تو ایک بار تو مر چکا ہوں، اب یہ موت بھی مجھے قبول ہوگی۔ وہ اس کی جانب دیکھتے ہوئے عجیب سے لہجے میں بولا تو یالے سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ نگین ان کی گود میں سر رکھے رو دی۔ یہ فیصلہ جتنا مشکل تھا اس پر عمل کرنا اس سے زیادہ مشکل ہے ماما۔ صالحہ بیگم کی آنکھیں بھی بھر آئی، انہوں نے جھک کر اس کی پیشانی چوم لی۔ میری بہادر بیٹی، تقدیر کے ہر وار کا حوصلے سے سامنا کرنے والے ہی خدا کے ہاں سرخرو ہوتے ہیں۔ خود کو سمجھاؤ، اپنی سوچ کو مثبت راہ پر لاؤ، پھر دیکھو سب کچھ کتنا آسان ہوتا چلا جائے گا۔ ان کی مسکراہٹ بھی نم تھی۔ خود صبا کا دل بھی بہت اوجل ہو رہا تھا، ایک تو یوں بھی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی تھی، اوپر سے نوفل کی پراہ گندی، مستقبل کے خدشات۔ صالحہ بیگم کے سمجھانے پر نگین کا دل کچھ شانت ہوا تھا۔ تو پھر جا کر صبا کے ساتھ کچھ کپڑے وغیرہ لے آؤ۔ انہوں نے اسے پچکارا تو اس کی آنکھوں میں پھر سے آنسو چمکنے لگے۔ آپ صبا سے کہیں یہ جو بھی لے کے آئے ٹھیک ہے۔ خود کو سنبھال کر اس نے کہا تو اس کی دلی اور ذہنی کیفیت سمجھتے ہوئے صالحہ بیگم جلدی سے بولی، یہ ٹھیک ہے، صبا کی پسند بھی بہت اچھی ہے۔ پھر وہ صبا کی طرف متوجہ ہوئی۔ تم یوں کرو صبا کہ آج شام میں نوفل کے ساتھ بازار کا پروگرام رکھ لو، پیچھے دن ہی کتنے رہ گئے ہیں۔ نگین آہستگی سے اٹھ کر وہاں سے لان میں نکل آئی۔ پیچھے دن ہی کتنے رہ گئے ہیں؟ اس نے سرگوشی میں خود سے سوال کیا اور انگلیوں پر گننے کی کوشش کی۔ 1.5 ہفتہ، فقط 1.5 ہفتہ۔ اس کے دل کو کچھ ہوا تو اس گھر سے جانے میں صرف 1.5 ہفتہ باقی رہ گیا ہے۔ اس نے ایک بار پھر سے انگلیوں پر دن شمار کرنے کی کوشش کی مگر چند پوروں سے آگے نہ گن سکی۔ اس کی آنکھیں برسنے لگی۔ اسے محسوس ہوا کہ یہ اس گھر کو چھوڑ کے جانے کا نہیں، یہاں انس کی یادوں کو چھوڑ کے جانے کا دکھ تھا، اور اس دکھ کو آج آنسوؤں کے سنگ بہا دینے میں بھی بہتری تھی، یا پھر زندہ رہنے کے لیے اٹھایا گیا ایک قدم۔ آج وہ اس دلربا شخص کے لیے جی بھر کے رونا چاہتی تھی، شاید آخری بار۔ کتنے عظیم ہوتے ہیں وہ لوگ جو دوسروں کا بوجھ بخوشی اٹھا لیتے ہیں۔ واجدان نے سیب کترتے ہوئے اظہار خیال کیا تو سب سے پہلے زوہا نے اس کی ہاں میں ہاں ملائی، اور وہ بھی جو دوسروں کی تکلیفیں اپنے سر لے لیتے ہیں۔ وہ مزید بولا، ہاں بالکل، اور ایسے لوگ بہت کم ہوتے ہیں دنیا میں۔ زوہا نے پھر سے کہا۔ آج کل وہ مدبرانہ سٹائل اپنانے کی کوشش کر رہی تھی۔ پھر تو معید بھائی کو ایک سلوٹ کرنا چاہیے، وہ اسی روانی سے بولا تو زوہا جو پھر سے اس کی ہاں میں ہاں ملانے لگی تھی چونک کے اسے دیکھنے لگی۔ سب لڑکیوں کی دبی دبی ہنسی اور واجدان کی آنکھوں سے جھلکتی شرارت۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ گور کے پوچھا تو وہ معصومیت سے بولا، آپ بھی تم سے شادی کر کے بھی تو وہ ثواب ہی کما رہے ہیں نا؟ ہاں ہاں۔ سب کی ہنسی پہ زوہا نے ہونک بن کر اس سے دیکھا، پھر آنکھوں میں آنسو بھر لائی۔ چچی جان کو زبردستی بلایا گیا۔ دیکھ رہی ہیں آپ اس کی باتیں؟ مجھے بوجھ کہہ رہا ہے، میں اسے کون سی تکلیف دیتی ہوں جو یہ میری شادی سے اتنا خوش ہو رہا ہے؟ ایسے ہی مذاق کر رہا ہے تم سے۔ چچی جان نے مسکرا کر معاملہ رفع دفع کرنا چاہا۔ ڈانٹے تو صحیح نا اسے، اس کا دل صاف نہیں ہوا تھا۔ ہنستا ہی رہے گی آپی، تم کون سا بیاہ کے دور دیش کے شہزادے کے ساتھ جا رہی ہو؟ یہیں ایک کونے سے نکل کر دوسرے کونے میں چلی جاؤ گی۔ وہ ہنسا تو زوہا کی روحانسی شکل دیکھ کر اسما بھابی نے اس کے شانے پر ہاتھ مارا۔ کیوں تنگ کر رہے ہو فضول میں؟ اس کی عادت بھی ایسی ہے دوسروں کو خواہمخواہ میں تنگ کرنا۔ ہمرا نے مذاق سے کہا تو وہ الٹا اس کا مذاق اڑانے لگا۔ لو جی، مینڈکی کو بھی زکام ہو گیا، یعنی کہ بات کس سے ہو رہی ہے؟ اور یہاں بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانہ
ہو رہا ہے۔ اب تو ہمارا بھی ضرب الامثال کے اس تعبیر توڑ حملے سے سٹپٹا گئی۔ اس سے تو بات کرنا ہی بیکار ہے۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ بیٹھ جاؤ، واجدان ڈپٹ کر بولا۔ کیوں؟ وہ تنگ کی۔ بیٹھتی ہو کہ سناؤں تازہ غزل؟ واجدان نے دھمکایا تو وہ جس طرح فلفور دب سے نیچے بیٹھی، اس پر سب حیران ہوئی۔ تازہ غزل سنانے پر تو لوگ بھاگ اٹھتے ہیں، تم روب میں بیٹھ گئی؟ لائبہ نے اسے گھورا تو وہ بیچارگی سے بولی، یہ بہت خبیث ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے۔ واجدان نے فلمی سٹائل میں کہکہا لگایا۔ جھنڈے والی سرکار کی آشیرواد ہمارے ساتھ اور اس کے عطا کیے ہوئے 925 موکل۔ موکل کیا؟ لائبہ نے اشتیاق سے پوچھا تو وہ مدافعانہ انداز میں بولا، کارکن سمجھ لے، جادوئی طاقتوں کے مالک۔ او چل جھوٹے، اس نے مذاق اڑایا۔ آپ کا کام تو میں نے بن کہے ہی کر دیا، وگرنہ ابھی چلا رہی ہوتی، مجھے چاند چاہیے، مجھے چاند چاہیے۔ وہ جس طرح برجسکی سے بولا، اس پر ایک کہکہا پڑا تھا۔ لائبہ چمٹ کر اسے مارنے دوڑی۔ ادھر زوہا نے صبا کو 10ویں مرتبہ فون کھڑکایا۔ اب آ جاؤ نا، میں اکیلی ہوں، ہمیشہ والا رونا۔ اب تو سب تمہارے پاس ہیں، تم کہاں سے اکیلی ہو اور کون سا 7 سمندر پار جا رہی ہو؟ فکر نہ کرو، میں اچھی طرح شریک ہوں گی شادی میں۔ صبا نے ہمیشہ کی طرح اسے تسلی دی تو وہ جل کر بولی، کوئی ضرورت نہیں، میں ادھر شادی کا کارڈ نہیں بھجوا رہی، مہمانوں کی کمی نہیں ہے یہاں۔ ارے واہ، بہت سمجھدار ہو گئی ہو، صبا نے ہنسی اڑائی تھی۔ صبا، میرا دل گھبرا رہا ہے، تمہارا بھائی پتہ نہیں میرا کیا حشر کرے گا۔ زوہا کے دل کی بات زبان پر آ گئی۔ بہت پیار سے رکھے گا میرا بھائی۔ ہاں پیار سے رکھنے والے ہوتے تو اب تک 3-4 شادیاں کر چکے ہوتے، وہ بے ساختہ بولی تو صبا کو زور سے ہنسی آئی۔ اپنی ہی بات پر زوہا خجل ہوئی تھی۔ میرا مطلب ہے کہ تمہارا بھائی میرے ساتھ کوئی چنگیزی سلوک ہی کرے گا، جہاں بھی دیکھتا ہے دشمنوں کی طرح حملہ آور ہوتا ہے۔ اچھا ہے نا، تم نے بھی کون سا کم ستایا ہے انہیں، صبا نے اطمینان سے کہا تو وہ کلسی۔ یہ تم نہیں، تمہارا نندپن بول رہا ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں، بس تم ہی بھابھی پن کے سوچ رہی ہو، صبا نے اسے چھیڑا۔ اب تو مجھے ان سے محبت ہے نا، اب کیا یہ بات اعلان کرواؤں یا دیواروں پر پوسٹر لگواؤں؟ وہ سمجھ کیوں نہیں لیتے؟ اگر اتنی خاموشی سے ان سے شادی کر رہی ہوں تو کچھ تو وجہ ضرور ہوگی نا۔ زوہا، میرے کو کوئی مجبور کر سکا ہے بھلا؟ میں تو ایک زمانے میں دہائی مچا دیتی اگر مجھے مرضی کے خلاف موحد حسن جیسے دشمن اول سے شادی کرنا پڑتی، وہ بیچارگی سے بولی۔ دیکھو زوہا، جب تک یہ بات موحد حسن کو پتہ نہیں چلتی کہ تم ان کی محبت میں ٹوکنوں تک ڈوب چکی ہو، تب تک تو یوں ہی بیچ میں لٹکے لٹکے گزرے گی، بعد میں بتا دینا، تب ٹھیک ہو جائے گا، صبا نے سمجھایا۔ تمہارا مطلب ہے کہ میں پہلے روز ہی ان سے اظہار محبت کر دوں، وہ تمسکر سے بولی تو صبا نے مزے سے کہا، یہ تو کرنا ہی پڑے گا، بلکہ ادھر وہ گھونگھٹ اٹھائیں اور ادھر تم ہاتھ جوڑ دینا۔ ہاتھ جڑ نہ دوں؟ وہ بھنائی۔ صبا کا کہا بے ساختہ تھا۔ پھر تو پتہ نہیں کون سی دفعہ لگے گی۔ دفعہ کا پتہ نہیں، البتہ تم دفعہ رہو۔ ایسے میاں کو پیاری ہوئی کہ تم سے تو باجی پیاری ہی اچھی ہیں، روز آتی ہیں صفائی کرنے۔ زوہا نے دل کے پھپھولے پھوڑے تھے۔ میں کیا میاں کو پیاری ہوں گی؟ صبا کہتے کہتے رک سی گئی۔ نوفل عین اس کے سامنے صوفے پر آ بیٹھا تھا۔ چلو ٹھیک ہے، شام کو فون کر کے کوئی پروگرام سیٹ کرتے ہیں، ادھر کی صورتحال بھی تو دیکھنی ہے۔ نگین بھی بالکل تنہا ہے، تمہارے پاس تو پھر بھی کزنز اور فرینڈز ہیں۔ اس نے بات سمیٹی تو زوہا نے منہ پھلا کر خدا حافظ کہہ دیا۔ بے وقوف، صبا نے زیر لب کہتے ہوئے فون رکھ دیا۔ ٹھہرو صبا، وہ اٹھتے اٹھتے رہ گئی۔ نوفل کی پکار اس قدر غیر متوقع تھی۔ مجھے تم سے معافی مانگنی ہے، وہ بے حد سنجیدہ تھا۔ صبا کے اندر غصے کی ایک لہر سی دوڑ اٹھی۔ بہت آسان سمجھتے ہیں آپ معافی مانگنا اور معافی لے لینا؟ اس نے تلخی سے پوچھا تو وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا، اپنی غلطی کی معافی مانگنا میرے اختیار میں ہے، وہ میں ضرور مانگوں گا۔ معاف کرنا یا نہ کرنا تمہارے اختیار میں ہے، وہ تمہاری مرضی۔ میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی نوفل، کبھی نہیں۔ وہ بڑک اٹھی تھی۔ نوفل کا چہرہ تاریک پڑ گیا۔ ایک پاک باز عورت پر اس طرح کی الزام تراشی کا گناہ نہیں سوچا آپ نے؟ اور کچھ نہیں تو یہی خیال کر لیا ہوتا کہ یہ عورت آپ کی بیوی ہے۔ میری آنکھوں پہ غلط فہمی کی پٹی بن گئی تھی۔ ادینہ نے اس طرح سے سارا چکر چلایا کہ میں کچھ سوچ سمجھ ہی نہیں پایا۔ وہ ندامت کی اٹھا گہرائیوں میں ڈوب کر بولا تو وہ پھٹ پڑی، تو طلاق دے دیتے، مجھے الگ کر دیتے خود سے، یوں موت سے بدتر زندگی دینے کا کیا مقصد تھا؟ آئی ایم سوری صبا، میرے اختیار میں بس یہی تھا کہ میں اپنے ہر ایک لفظ، ہر ایک عمل کی جس سے تمہیں تکلیف پہنچی ہو معافی مانگتا ہوں۔ تم جو کہو میں کرنے کو تیار ہوں۔ اس کی رنگت سرخ ہو رہی تھی۔ صبا نے تیز لہجے میں کہا، اب فیصلہ میں کروں گی نوفل احمد، یہ میری زندگی کا فیصلہ ہے، اس کا کوئی فیصلہ بھی آپ نہیں کریں گے۔ وہ مستبرانہ انداز میں اٹھ کھڑا ہوا۔ تم جو بھی فیصلہ کرو صبا، میرا تم پر زور نہیں۔ ہاں مگر آج میں یہ اعتراف ضرور کروں گا تمہارے سامنے بھی اور خود اپنے سامنے بھی کہ میں نے اپنی لائف میں اگر کسی لڑکی سے محبت کی ہے تو وہ صبا میر ہے، جس نے مجھے محبت کا مفہوم بتایا، جس نے پہلی نظر کی محبت پر میرے یقین کو پختہ کیا، جسے پہلی بار دیکھتے ہی میرے دل نے کہا کہ اسے خدا نے تمہارے لیے ہی بنایا ہے، جس نے
جسے میں نے دل کی گہرائیوں سے چاہا اور محبتوں کی سچائیوں سے چھوا، حالات نے ساتھ نہیں دیا اور بدگمانیوں کے سایوں نے اس محبت کو لپیٹ میں لے لیا۔ وگرنہ تم میری پہلی اور آخری چاہت تھی، وہ بوجھل لہجے میں کہتا چلا گیا۔ اور صبا، وہ دل پہ ہاتھ رکھ کے ساکت سی یہ اعتراف سن رہی تھی۔ دلہے راجا آئیں گے، سہیلی کو لے جائیں گے، دل تو ہمارا بھی ڈولے گا جب ڈولی لے کر جائیں گے، بنش اسے چھیڑ رہی تھی۔ اور جو میرا دل ڈوب رہا ہے وہ؟ اس نے گہری سانس بھری تو رائما نے اس کا شانہ تھپک کر حوصلہ دیا۔ اب کیا ہو سکتا ہے، تمہاری لکھی ہی معید حسن کے ہاتھوں تھی۔ در فٹے منہ، یہ تسلی ہے تمہاری؟ زوہا نے اس کا ہاتھ جھٹکے ہوئے تڑپ کر کہا۔ اف، اتنا حسین دشمن خدا ہر لڑکی کو دے۔ بنش نے آہ بھری تو زوہا نے دانت کچکچائے۔ ماشاء اللہ کہو۔ ہائے اللہ کی شان، یہ دشمن اول عشق اول کب بنا؟ کرن نے آنکھیں پٹپٹائیں۔ وہ تینوں اس کے کمرے میں دھرنا دیے بیٹھی تھی۔ غلط ہو جاؤ گے، ورنہ کہہ دیتی کہ 14 اگست 1947 کو، وہ جل کر بولی۔ مہندی مائیوں کی تقریب تو ہونی نہیں، لیکن کمرے میں بیٹھ کر شادی کے گیت تو گائے جا سکتے ہیں نا؟ رائما نے پوچھا تھا۔ ہائے، یاد ہے صبا کی شادی پر انس بھائی کو کتنا شوق ہوتا تھا کہ ان کی طرف سے گانے گائے جائیں۔ بنش کو بے ساختہ یاد آیا۔ سوہا کے دل میں ٹیس سی اٹھی۔ ہاں، کتنی لڑائیاں ہوئی تھی، لڑکے بارات بجا بجا کر گانے گا رہے تھے اور بارات والے سب نے ان کا اتنا ریکارڈ لگایا، سبھی مصر سے انہیں صحرا بہنانے کے۔ ساری شرارت نعمان بھائی اور عماد بھائی کی تھی۔ انس بھائی نے کہا کہ آج کل تو صحرے صرف گھوڑوں کے لیے مختص ہو کر رہ گئے ہیں، تو عماد بھائی نے برجستہ کہا کہ نہیں، گدھے بھی پہن لیتے ہیں۔ اس کی آنکھوں میں آنسو اور ہونٹوں پر مسکراہٹ تھی، مگر اس مسکراہٹ کا پھیکا پن صاف عیاں ہو رہا تھا۔ کیا کہیں اس کو سوائے یہ کہ یہ مشیت عزوی ہے۔ جو ہمیں پیارا ہوتا ہے وہ خدا کو بھی پیارا ہوتا ہے۔ کرن نے آہ بھری تھی۔ خدا سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ زوہا کے دل سے دعا نکلی، جس پر ان تینوں نے صدق دل سے آمین کہا تھا۔ اچھا یہ بتاؤ، لہنگا کس کلر کا پہن رہی ہو؟ بنش کو خیال آیا۔ ڈیپ ریڈ کلر۔ وہ بے ساختہ مسکرا کر بولی۔ خبردار، کرن نے آنکھیں دکھائی، نکاح والے روز بھی تم نے یہی کلر پہنا تھا، ان کو پسند ہے نا؟ وہ شرمانے کی اداکاری کرتے ہوئے بولی تو رائما نے ایک دپ لگائی۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ اب تم اسے اپنا انتخابی کلر بنا لو، اور بھی رنگ ہے زمانے میں ریڈ کے سوا۔ تم خود ہی تو کہتی تھی کہ خود کو ان کے رنگ میں رنگ لینا ہی عقل مندی ہے۔ ان کے رنگ میں کہا تھا، سرخ رنگ میں نہیں۔ رائما نے اسے ڈپٹا تو وہ ہنسنے لگی۔ سچی بات تو یہ ہے کہ اب کی بار مجھے کلر چوائس کی چھوٹ ہے، مگر یقین کرو کہ جتنی مرتبہ بھی لہنگا پسند کرنے گئی ہوں، مجھے ریڈ کلر ہی پسند آیا ہے۔ اس نے سچائی بھرے لہجے میں کہا تو بنش اس کا مذاق اڑانے لگی۔ رائما اس وقت تو خاموش ہی رہی، مگر جاتے ہوئے جب کرن اور بنش اس سے چند قدم آگے تھی تو اس نے سنجیدگی سے کہا، مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے زوہا کہ تم نے حقیقتاً دل سے معید بھائی کو قبول کر لیا ہے۔ خود کو کسی کے قالب میں ڈال لینا ہی محبت کا عروج ہے۔ جب نکاح ہوا تھا تب بات کچھ اور تھی، مگر اب میں چاہتی ہوں کہ وہ مجھے اپنے پسندیدہ رنگ میں دیکھیں، زوہا نے جذب سے کہا تو رائما نے مسکرا کر اسے گلے لگا لیا۔ بیسٹ آف لک۔ ایک تو مجھے اس لڑکے کی سمجھ نہیں آتی، شادی میں دن کتنے رہ گئے ہیں اور یہ گھوڑے گدھے بیچ کے سو رہا ہے۔ مریم پھوپھا نے چاند اور نعمان کے سامنے دہائی دی، جو آج عماد ہی کی تلاش میں ادھر آئے تھے۔ یہ سائیڈ بزنس شروع کر رکھا ہے بچے نے، میں بھی کہوں آفس کے بعد ملتا کیوں نہیں؟ نعمان اونچی آواز میں کہتا اس کے کمرے کی طرف بڑھا۔ چاند پیچھے لپکا۔ اسے لے کر آؤ، میں چائے لگانے لگی ہوں۔ مریم پھوپھا نے پیچھے سے آواز دی تھی۔ دروازہ کھٹکھٹانے کا تکلف کیے بغیر وہ دونوں اندر گھس گئے، جہاں عماد تکیے میں منہ گھسائے لیٹا یا شاید سو رہا تھا۔ یہ کون سی نیندیں پوری کی جا رہی ہے؟ چاند نے بلا تکلف تکیہ کھینچا تو وہ ہڑبڑا کے اٹھا۔ کون ہے؟ وہ شاید نیند میں تھا، سوئے سوئے انداز میں انہیں دیکھتے ہوئے بولا تو نعمان نے سر ہلایا۔ بہت اچھے بیٹا، اب ہم تجھے کون اور آئس کریم ہی نظر آنے لگے ہیں۔ یاروں سے غداری؟ ابھی تو 3 کلمے بھی نہیں پڑھائے گئے نکاح کے۔ چاند اس کے بستر پر گرا۔ تم ہو لعنتو! عماد نے حواس میں آتے ہوئے جمائی روکنے کی خاطر منہ پر ہاتھ رکھا۔ شادی کرا لے دوست، پھر پوچھوں گا کہ دوسری کس بھاؤ بکتی ہے۔ نعمان نے منہ پر ہاتھ پھیرا۔ تمہارے اگر بال جھڑنے کی وجہ شادی ہے تو اس میں ہمارا کیا قصور؟ عماد نے اس کے ہلکے ہوتے بالوں کی طرف اشارہ کیا تو چاند نے گرا لگائی۔ شادی نہیں، بیوی کہو، بیوی۔ چل اوئے! نعمان نے گھسیا کر بالوں میں ہاتھ پھیرا تو عماد نے طنز سے پوچھا، ویسے یہ آج تم دونوں نے رخ روشن کا دیدار کیسے کرایا؟ یوں تو سالوں شکل نہیں دکھائی دیتی تھی۔ تو تم کون سا میرے آفس کے باہر بیٹھے رہتے ہو ملاقات کی آس لیے؟ نعمان نے جواباً طنزیہ حملہ کیا۔ شرم کرو، شہر کے مصروف ترین بزنس مین سے اس طرح کے شکوے پالتے، تمہیں شرم تو نہیں آتی؟ عماد کی بات پر چاند اٹھ بیٹھا۔ ہاں جی، یہ جناب دن رات قرضے لینے اور دینے میں مصروف رہتے ہیں لوگوں کو۔ نعمان نے مصنوعی حیرت کا مظاہرہ کیا۔ ہاں، پہلے لوگوں سے قرضے لینا ہے، پھر اپنے آفس کے چکر لگوا لگوا کر انہیں واپس کر دیتا ہے۔
चांद ने इत्मीनान से कहा तो अमाद हंस दिया। मंगनी के बाद तो तुम्हारी इस मजाक को 4 चांद लग गए हैं। मजाक बरतरफ अपनी इस कमरा नशीनी की वजाहत करोगे? नुमान ने संजीदगी से पूछा तो अमाद ने एक और जमाई रोकी। इधर मोहित का भी यही वतीरा है। भाई हमें काहे की सजा है कि तुम दोनों की शादियों की तैयारियां भुगताते फिरे? इसका यूं सुस्ती दिखाने पर चांद को गुस्सा आया था। बस यूं ही यार, तबीयत सुस्त हो रही थी और फिक्र मत करो, तुम्हारी शादी में भुगताऊंगा ये नफ्स नफीस। अमाद ने संजीदगी से वादा किया, जिस पर चांद ने इसके आगे हाथ जोड़ दिए। मेहरबानी जनाब की, अपनी पहली तो निपटाई नहीं जा रही, मेरी में भी भंग डालेंगे। इसी वक्त मरियम फूफा ने उन्हें आवाज देकर चाय लग जाने की इतला दी था, जिसका इंतजार वो शाहकार आ गया। चांद ने नारा भरा, नदीदे, ये चाय ही कशिश थी जो तुम्हें यहाँ खींच लाई, वगरना कौन सा मेरी दीद की हसरत में मर रहे थे। अमाद ने बालों में हाथ चलाए तो वो कॉर्निश बचाकर डिटाई से बोला, बजा फरमाया जनाब ने। अच्छा, अब अपने मुंह का डिजाइन ठीक करो और नींदों का कोसा शादी के बाद करिए रख छोड़ो। मीर हाउस में भी दर्जनों काम है और इधर भी मिलजुल कर ही सभी होगा। नम्मा ने तंबी अंदाज में कहा था, तो मोईद को ले जाना। अम्मा ने लापरवाही से कहा, इस बार इसकी भी शादी है बच्चे, मुस्तकबिल के अंदेशों से इसे भी किसी काम का नहीं छोड़ा। मुस्तकबिल के अंदेशों ने इसे भी किसी काम का नहीं छोड़ा, अब तो वो शादी ही करा ले, बड़ी बात है। कहा बाकी के काम, नम्मा ने बचिस्ता कहा। फिर तीनों हंसने लगे। बेहद खुशगवार माहौल में चाय पी गई। अमाद को भी अपनी तबीयत पर कई दिनों से छाई सुस्ती दूर होती महसूस हुई। जो होना है वो हो ही जाता है। सो मेरे यार, हौसला रख और दुनिया के धुंधों में दोबारा से जी लगाने की कोशिश कर। चांद ने जाते हुए रिक्कत आमेज अंदाज में इसे तसल्ली दी तो अमाद ने इसे एक धमोका जड़ दिया। इनके जाने के बाद वो कितनी ही देर मरियम फूफा से बातें करता रहा, इधर उधर की छोटी छोटी हालात हासरा की। वो इसको अपने पुराने मूड में देखकर खुश थी। पापा कब आ रहे हैं? मुझे तो लगता है मेरी शादी इनके झूठे वादों पर ही गुजर जाएगी। अमाद को शिकवा था। मरियम फूफा के होंठों पर मुस्कुराहट चमकी। सरप्राइज देना चाह रहे हैं तुम्हें, मुझे बताने से मना किया है। ओहो, वो हल्का फुल्का होकर मुस्कुराया। वेरी गुड, अब तुम सुस्ती मत दिखाना वरना वो आकर नाराज होंगे कि आकर भी सब तैयारियां उन्हीं को करना पड़ रही हैं। मरियम फूफा बर्तन समेटते हुए बोली तो वो सर हिलाकर अपने बजते हुए मोबाइल की तरफ मतवज्जा हो गया। नंबर जाना पहचाना था। अदीना? अमाद का दिल कोफत से भर गया। वो इस वक्त बहुत अच्छे मूड में था और अदीना से बिल्कुल भी बात नहीं करना चाहता था, मगर फिर भी पता नहीं कैसे और क्यों इसकी कॉल रिसीव कर ली। कैसे हो? सलाम दुआ के बाद वो पूछने लगी। ठीक हूँ, तुम कैसी हो? अमाद ने जवाबन मुरव्वत निभाई। जिंदा सलामत हूँ, जिंदगी की ठोकरें खा कर भी, वो अजीब से लहजे में बोली थी। फोन किया है तुमने, खैरियत? वो सीधे सीधे पूछने लगा। गुज़िश्ता दिनों वो अमाद से जैसे गुफ्तगू करती रही थी, वो ऐसी मरफ्तों की मुतकासी नहीं थी। सवालों ने गुफ्तगू को समेटना चाहा। खैरियत? अदीना ने आस्तगी से दोहराया। ये लफ्ज़ तो अब पुराना लगने लगा है अमाद। मैंने दूसरों को इतना तंग किया है कि जिंदगी मेरे लिए तंग पड़ गई है। दूसरों को इतने दुख दिए हैं कि मैं खुद दुखों का एक निशान बनकर रह गई हूँ। इसकी आवाज़ आंसुओं में डूब गई थी। अमाद बौंचका रह गया। अगर ये अदाकारी थी तो कमाल दर्जा की थी। क्या बात है, कोई परेशानी है तुम्हें? वो अपनी तबीयत के हाथों मजबूर था। नरमी से पूछने लगा। मुझे छोड़ो, तुम सुनाओ, शादी की तैयारियां कहाँ तक पहुंची? वो इसी नम लहजे में बशाशत समोए पूछने लगी तो अमाद ने महतात अंदाज में कहा, हाँ हो रही है, हो ही रहा है सब कुछ। बारात लेकर आओगे तो दिल बड़ा करके आना, दूध पिलाई का नेक मैं ही लेने वाली हूँ। आखिर को नगीन की इकलौती बहन हूँ, वो कहते हुए रो दी तो अमाद बहरे तहैयर में डूब गया। अब कौन सी गेम खेलने वाली थी ये? पिछली फोन कॉल तक तो वो इसे कुछ कर डालने की धमकियां देती रही थी, नाम नहाद मोहब्बत की ड्रामेबाजी कर रही थी, और अब ये वो गंग था। मुझे मुआफ़ कर देना अम्माद, या शायद मैं माफ़ी के काबिल भी नहीं। बहुत गिर गई थी मैं अपने मुकाम से। आसमान के सितारों को मुट्ठी में भरने की सही कर रही थी, मगर नीयत में खोट था। तुम सा अच्छा शख्स तो नगीन जैसी खूबसूरत लड़की की किस्मत बन सकता था। मैं ये नहीं कहूँगी कि तुम मुझसे पहले जैसे रवाबित रखो, मगर इतना एहसान ज़रूर करना कि मुझ पर नफरत की निगाह मत डालना। कभी दिखो भी तो अजनबी बनकर गुजर जाना प्लीज। वो रो रही थी। अमाद की समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या कहे। फिल वक्त तो वो ये समझने की कोशिश कर रहा था कि वो वाकई अपने किए पर पेशेमान है या कोई डुकोसला था। मैंने इसीलिए तुम्हें फोन किया है, तुम समझना कि कभी अदीना नामी किसी लड़की से मिले ही नहीं थे। हो सके तो मेरी कमीनगी को माफ़ कर देना, शायद इसी से मेरे दिल का बोझ। इसकी आवाज़ कम होते हुए फिर आंसुओं में डूब गई। अदीना, अदीना, बात सुनो अदीना। अमाद ने तेज़ी से पुकारा, मगर लाइन कट चुकी थी। अमाद परेशान सा अपनी जगह बैठा रह गया। दरहकीकत वो अदीना को समझ नहीं पाया था। तो शादी की खुशियों में शामिल होने के लिए देखते रहिए मोहब्बत दिल पे दस्तक, किस्त नंबर 30 हिस्सा नंबर 2।